जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। आप एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट हैं और ज़बरदस्त किस्म की रिसर्च इनके पास होती है। इसलिए इनके पास हम बड़ा इनके मसरूफियत में से टाइम निकाल कर इनकी बड़ी मेहरबानी का हमें टाइम दे देते हैं और उनकी बहुत ज़बरदस्त रिसर्च है। आप देखें इस्लामी महीने का आगाज़ हो चुका है। अब ये इन्होंने इस तरह का प्रोग्राम बनाया है इसमें कि कौन से ऐसे बुरूज हैं जो कि इस महीने में जो है जिनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। सलाम दुआ करते हैं, आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं क्या आप? हाल चाल खैरियत है हैं? सर? ठीक आपकी ठाक है? मोहब्बत है बिल्कुल। देखिए, इस्लामी नए साल का नए हिजरी कैलेंडर की जी इब्तिदा हुई बिल्कुल। है और बीइंग अ मुस्लिम अगर हम लोग देखें तो हकीकत तौर के ऊपर हमारा जो इस्लामी तौर के ऊपर कैलेंडर शुरू होता जी है, बिल्कुल। वो हमें ये दर्स देता है कि अगर आपने दीन इस्लाम, जो कि आपका दीन है, उसको सही मायने में आपने समझना है, जी। तो उसकी जो बुनियाद है उसको समझना और अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। हुँ। तो दीन इस्लाम की जो सही बुनियाद और मिराज है, वो असल में आपको माह मुहर्रम की इब्तिदा के ऊपर अल्लाह ताला ये इशारा भी दे देता है जी। और ये सबक और ये दर्स भी दे देता है कि अगर आपने दीन इस्लाम की बुनियाद और साख को समझना है, हुँ। तो वो स्टार्ट होती है सबसे इम्पोर्टेंट तौर के ऊपर वाक़या करबला के साथ। बिल्कुल, और कुर्बानी। वाक़या करबला में जो एक सानहा बरपा हुआ है, जी उस बिल्कुल। वाक़या करबला की जो असल रूह है, वो असल रूह है कुर्बानी। बिल्कुल। कुर्बानी का दर्स, और वो कुर्बानी जो है उसको हकीकी तौर पर अपनी ज़िंदगियों में शामिल करना। अब ये कुर्बानी जो इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम की जानिब से दी गई है, जी। ये कुर्बानी दीन को उसकी असल शक्ल में, हालत में बिल्कुल। वापस लौटाना, बिल्कुल ऐसे। और उस मकसद के लिए अपने पूरे खानवादे, पूरे घर को, नन्हे शहीद अली असगर को और अपने शहज़ादे अली अकबर को जी। शहीद करवा देना। और इवन के वाक़े करबला में आप देखें, हुँ। और इवन के वाक़े करबला में आप देखें तो जो 72 शहदा हैं, जी। उनमें आपको 6 माह का नन्हा शहीद भी शायद मिलेगा और उसमें आपको जो है कोई 70 साल का बुज़ुर्ग जो है, वो बिल्कुल। हबीब इब्न मज़ाहिर भी मिलेंगे। तो इस बिल्कुल ऐसे। एतबार से हर मकतबा फ़िक्र का और हर उम्र का शख्स आपको उस मुकाम के ऊपर मिल रहा है। तो ये बुनियाद बनती है कि अगर हमें अपनी जी। ज़िंदगियों में स्पिरिचुअलिटी को, रूहानियत को, अपनी ज़िंदगी में मुश्किलात को, परेशानियों को, मसाइब को अगर दूर करना है, जी। तो दूर करने का और निजात का रास्ता एक ही है, और वो रास्ता है हक़ के साथ खड़े रहना। खड़े रहना। तो असल चीज़ है कि सबसे पहले हक़ को पहचानना, हुँ। फिर उसके बाद हक़ के साथ खड़े रहना। बिल्कुल। क्योंकि आजकल अगर हम लोग देखें, जो हमारा आजकल का सियासी पस हुँ। मंज़र है, या पूरी दुनिया में मुस्लिम उम्मा का एक पस मंज़र है, जो हाँ जी बिल्कुल। रिसेंटली अभी ईरान इसराइल का वाक़या हुआ, और हाँ अभी जी बिल्कुल। रिसेंटली जो गज़ा के मुसलमानों के साथ मसाइब का सिलसिला अभी भी जारी है। ज़ुल्म तो और असल बर्बरियत है। चीज़ है कि आप हक़ के साथ खड़े रहें। हुँ। और हमारा जो ईमान की कमज़ोर तरीन जो हमारी पोजीशन है, वो ये है कि अगर आप ज़ुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा नहीं सकते, ज़ुल्म के ख़िलाफ़ अगर आप तलवार उठा नहीं सकते, तो एटलीस्ट अपने दिल में दिल से तो। उसको ज़ुल्म जो है वो हुँ। तस्लीम करना कि ये ज़ुल्म हो रहा है, और हुँ। मज़ालिम के ख़िलाफ़ या मज़लूम की आवाज़ बन के किसी न किसी तौर पे किसी महाज़ के ऊपर बात करते रहना। जी बिल्कुल। तो अगर तो तमाम ज़ोडिक साइंस, जो कि 12 के 12 ज़ोडिक साइंस हैं, अगर हुँ। कोई भी शख्स ये चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में उसका मुकद्दर का सितारा चमकने शुरू, हुँ। उसकी ज़िंदगी में उसकी जो तकलीफ़ हैं, मसाइब हैं, परेशानियाँ हैं, मुसीबतें हैं, अगर वो मसाइब परेशानियों को वो किसी तौर के ऊपर अल्लाह से ये हौसला तलब करता है कि अल्लाह ताला उसको ये हौसला अता करे, ये हिम्मत अता करे कि वो मसाइल, परेशानी, प्रॉब्लम्स को अपनी ज़िंदगी में किसी तौर पे आसानी की तरफ ले आए, जी अल्लाह बिल्कुल। ताला की मदद और नुसरत हासिल हो, अल्लाह ताला उसके दिल हुँ। में तक़वियत पैदा कर दे, अल्लाह ताला उसके दिल में ये इल्हाम पैदा करना शुरू कर दे हुँ। कि उसके मसाइल का हल किस तरह निकलना है। जी तो ये बिल्कुल। तभी मुमकिन है जब आपको मार्फत अहले बैत हो और हुँ। मौद्दत अहले बैत हो। तो ये 2 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कि हमारे पास इस्लामी साल की इब्तिदा में हमें देखने को मिलती है। अब इस्लामी कैलेंडर को अगर हम लोग देखें, तो क्योंकि हमारा जॉर्जियन कैलेंडर तो शुरू हो जाता है जनवरी में, लेकिन जब इस्लामी जनवरी। कैलेंडर की हुँ। बात करेंगे, तो इस्लामी हिजरी कैलेंडर का जो पहला महीना है, माह मुहर्रम, हुँ। उनमें कौन से ऐसे बुरूज है कि जिनकी किस्मत का सितारा, मुकद्दर का सितारा अल्लाह ताला इस नए साल की इब्तिदा की बरकत से बेहतर करना शुरू करेगा बिल्कुल। बिल्कुल। उनकी ज़िंदगी में। हुँ। चाहे उनके पैसों का मसला हो, चाहे उनकी सेहत का मसला हो, चाहे उनकी ज़िंदगी में घर में परेशानी खराबी हुँ। हो, चाहे उनकी औलाद की नाफ़रमानी हो, चाहे उनकी ज़िंदगी में रिश्तों की बंदिश हो या मुश्किलात हो। तो हर तरह की बंदिश को अल्लाह ताला किस तरह दूर फरमा रहा है, बिल्कुल। और वो दूर फरमाने के लिए हम देखते हैं प्लानेटरी कॉम्बिनेशंस को, कि इस महीने में माह मुहर्रम की जो कॉम्बिनेशन बन रही हैं, वो किन-किन ज़ोडिक साइंस को किस-किस तरह फ़वाइद और ब्लेसिंग्स देंगे। ठीक।
اب اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو ماہ محرم کا کیونکہ چاند آلریڈی نکل چکے ہیں اور آج ہم جو پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں تو آج جو ہے یہ 2 محرم الحرام ہے اور انشاءاللہ نماز مغرب کے بعد 3 محرم کی ابتدا ہوگی. تو اس اعتبار سے دیکھیں تو ماہ محرم کی ابتدا سے ہی کچھ ایسی پلانٹری کمبینیشنز بن رہی ہیں جو کہ کچھ لوگوں کے مقدر کے ستارے کو تبدیل اور چمکانے جا رہے ہیں. اب اس میں سب سے پہلے زوڈک سائن اگر ہم لوگ دیکھیں تو وہ زوڈک سائن آ جائے گا برج ایریز، برج حمل. ایریز چونکہ پہلا زوڈک سائن بھی ہے اور ایریز کا اپنا رولنگ پلانٹ جو ہے یہ 5ویں گھر میں بہت اچھی کمبینیشن میں ہے اور یہاں سے یہ بہت اچھی نظر سے 11ویں گھر کو، خواہشات کے گھر کو دیکھ رہا ہے اور اس کے ساتھ یہاں سے اس کی جو کمبینیشن بنتی ہے تسدیس کی، ٹرائن کی نظر بنتی ہے تسلیس کی، یہ بن رہی ہے جا کے وینس کے ساتھ جو کہ پیسے کے گھر میں موجود ہے. تو یہ اس کمبینیشن کو بنا رہا ہے کہ یہاں پہ ایریز والوں کے لیے منتھ آف محرم پیسے کے اعتبار سے، گھر میں خوشحالی کے لحاظ سے، اولاد کی فرما برداری کے اعتبار سے اور گھر کے سکون کے اعتبار سے بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا. پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم اگلے زوڈک سائن کی جانب. اگلا جو زوڈک سائن ہے جس کی زندگی میں پیسے وائز برکتیں ہیں، سفر کریں گے تو اسے مالی طور پہ فائدہ ملے گا. اس کے بعد ان کی زندگی میں ان کی خواہشات پوری ہونا شروع ہوں گی. ان کی زندگی میں ان کے جو حلقہ باب کا سرکل ہے پورا، وہاں سے ان کو فائنینشلی طور پہ بینیفٹس ملنا شروع ہوں گے. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اس طرح کے معاملات جو کہ ان کی کسی جگہ پہ پیسے رکے ہوئے ہیں تو یہ سال کی ابتدا سے ہی ان کو تقاضا کرنے سے وہ پیسہ ملنا شروع ہوگا. یہ زوڈک سائن آ جاتا ہے ٹورس برج سور. ٹورس والوں کی زندگی میں پیسے وائز برکتیں نظر آتی ہیں، خوشحالی نظر آتی ہے، کامیابی نظر آتی ہے، کشادگی نظر آتی ہے. تو یہ 2 زوڈک سائنس منتھ آف محرم الحرام میں ایریز اور ٹورس. اب اس کے بعد تیسرے زوڈک سائن کی بات کریں تو جو تیسرا زوڈک سائن نکلتا ہے وہ آ جاتا ہے لیبرا برج میزان. لیبرنس والوں کے ذائچے میں ایک تو مذہبی طور پر رجحانات بہت زیادہ بڑھیں گے، اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا، بلیس کرنا، اپنی ذات سے لوگوں کو کچھ نہ کچھ ڈیلیور کرنے کی کوشش کرتے رہنا. تو اس اعتبار سے برج میزان والے جو لوگ ہیں یہ مذہبی طور پر رجحانات کے ساتھ ساتھ اپنی اعلیٰ تعلیم، حصول ویزا، بیرون ملک، آن لائن انویسٹمنٹس میں اچھا خاصا فائدہ اور بلیسنگ حاصل کریں گے. اس کے ساتھ ان کی زندگی میں چند ایک مخلص لوگ شامل ہوں گے جو کہ ان کے ہر مشکل مرحلے میں ان کے سامنے ڈھال کی طرح کھڑے ہوں گے. ان کی زندگی میں ہر مصائب، پریشانی، پرابلمز کو بہت اچھے انداز میں وہ لوگ مدد فراہم کریں گے کہ ان کی زندگی میں مشکلات حل ہونا شروع ہوں. تو یہ 3 زوڈک سائنز ہمارے پاس آگے، ایریز، ٹورس اور لیبرا. اب اس میں دیکھیں تو ہمارے پاس جو چوتھا زوڈک سائن بنتا ہے، چوتھا اور آخری زوڈک سائن جو اس پورے مہینے میں ماہ محرم الحرام میں اپنی عزت، مرتبے، کامیابی، حصول مراد، اپنی خواہشات، انعام، لاٹری، محبت اور اولاد میں خوشبختی فراہم کرے گا، یہ 5واں زوڈک سائن آ جاتا ہے ایکویریس برج دلو. چوتھا زوڈک سائن ایکویریس برج دلو. ایکویرینز والوں کی بھی زندگی میں ان کی قسمت کے مقدر کا ستارہ چمکنے جا رہا ہے. سب سے خوبصورت چیز ان کے لیے یہ ہے کہ ان کے گھر میں خوشحالی آئے گی، ان کے گھر میں برکت آنا شروع ہوگی. گھر والوں کے ساتھ، فیملی ممبران کے ساتھ ان کے بہت سارے مسائل حل ہوں گے اور ان کے گھر میں سکون کی کیفیت بڑھنا شروع ہوگی. یعنی کہ آپ کو گھر میں جو بے برکتی محسوس ہو رہی تھی وہ انشاءاللہ اس سال کی ابتدا سے ہی ختم ہونا شروع ہو جائے گی. تو ایکویرینز چوتھا زوڈک سائن ہے کہ جس کی زندگی میں گھر میں سکون ہے، برکت ہے، خوشحالی ہے، فیملی ممبر کا تعاون ہے، ساتھ ہے. اور اس کے سے بھی زیادہ خوشبخت اور امپورٹنٹ چیز ان کے لیے یہ ہے کہ ان کی زندگی میں انعام یا لاٹری کا حصول بھی ہوگا اور ان کی زندگی میں اولاد کی فرما برداری کے علاوہ محبت کا حصول بھی ہے. ایسے لوگ جو کہ اپنی محبت یا پسند کو حاصل کرنا چاہتے ہیں اور وہ اپنی زندگی میں کوشش کر رہے ہیں تو 10 محرم الحرام کے بعد، یعنی کہ 12 محرم الحرام کے بعد، 12 محرم الحرام کے بعد اگر دیکھیں تو ان کے ذائچے میں پلانٹری کمبینیشن کچھ اس طرح کی خوبصورت بن رہی ہے کہ اگر کسی سے یہ بات کریں، کسی کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کریں، کسی کو پیغام بھجوائیں تو وہاں سے کوئی اچھا رسپانس ان کو دیکھنے کو ملے گا. تو یہ ہمارے پاس 4 زوڈک سائنز ہیں جو کہ ماہ محرم الحرام اس سال کے پہلے مہینے میں ہجری کیلنڈر میں کامیابیاں، خوشبختیاں، حصول مراد جو ہے یہ لازمی طور کے پر انشاءاللہ حاصل کریں گے. اچھا، ویسے بھی محرم الحرام قربانی کا درس دیتے ہیں، ظاہری بات ہے، قربانی کا درس چاہتے ہیں تو ان کے لیے کون سی چیز ممکن نہیں تھی؟ کہاں اوپر اتنی غیبی امداد آ جانی تھی کہ جنت کے جوانان سردار ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، فرمان ہے کہ امام حسن اور امام حسین علی مقام جوانان جنت کے سردار ہیں. بالکل. تو جو افراد جنت کے سردار ہوں گے تو ان کے لیے دنیاوی طور کے پر جو نعمتیں ہیں یا دنیاوی طور کے پر جو آسائشیں ہیں وہ ایک تو بے حیثیت ہیں، اور اصل میں یہ قربانی جو ہے وہ اہل بیت کا ہی دینا بنتا ہے، کیونکہ جب
دین جو ہے جس گھرانے میں اتر رہا ہے، دین جو ہے وہ جس گھرانے میں مکمل ہو رہا ہے، تو قربانی بھی پھر وہ گھر والے دیں گے نا، باہر والوں کو تو اس کا احساس نہیں ہوتا نا کہ اصل میں دین ہے کیا اور دین کی اصل شکل کیا ہے. تو یہی چیز اگر یہ اگزامپل ہم اپنے گھروں میں بھی شامل کر لیں قربانی کا تو گھر کے اوپر جو آپ کی چیز ہوتی ہے وہ آپ کو گھر والوں کو قربانی دینی پڑتی ہے، وہ باہر والوں کو نہ ہی سمجھ آتی ہے اور نہ ہی باہر والے وہ قربانی دینے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں. بہت زبردست پروگرام آپ نے ماشاء اللہ، بڑی زبردست ریسرچ تھی آپ کی. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.